یا جن جنگوں کا حوالہ دیا حضور نے پیشن گوئی کی ہے, اس کا نقطۂ آغاز تھا خلیج کی جنگ, لیکن اس میں جو جنگ اب ہونے والی وہ الملحمۃ العظمیٰ, آخری نتیجہ, ڈراپ سین, وہ یہ ہوگا کہ اللہ کے دین کا بول بالا ہوگا اور پوری دنیا پر محمد کے لائے ہوئے دین صلی اللہ علیہ وسلم کی حکومت قائم ہوگی.